أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ اور جب کہا ابراہیم نے, ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام, اِذْ ظرف ہے اور ظرف کے لیے عامل چاہیے. کس چیز کے لیے یہ ظرف ہے؟ تو یہاں یاد رکھیے اُذْکُر محذوف ہے. وَذْكُرْ اِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ اور وہ وقت یاد کیجئے جب کہا ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ اور جس وقت کہا حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام لِأَبِيهِ اپنے باپ سے, وَقَوْمِهِ اور اپنی قوم سے, اِنَّنِي بَرَاءٌ مِّمَّا تَعْبُدُونَ. براء مصدر ہے, بے مصدر بمانے بری ان کے, بری کا معنی ہے الگ ہونا, بیزار ہونا, الگ ہونا, بیزار ہونا. اور جس وقت کہا ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ سے اور اپنی قوم سے اننی براء مما تعبدون کہ بے شک میں بیزار ہوں اس سے جس کی تم, جن کی تم عبادت کرتے ہو, جن چیزوں کی تم عبادت کرتے ہو, جو معبودان باطلہ کی تم عبادت کرتے ہو, ان سے میں بیزار ہوں, ان سے میں الگ ہوں. الا الذی فطرنی مگر وہ ذات جس نے مجھے پیدا کیا, فَإِنَّهُ سَيَهْدِينَ پس بے شک وہ مجھے راہ دکھلائے گی, پس بے شک وہ ذات مجھے, وہ ذات میری رہنمائی کرے گی. سَيَهْدِينَ بھئی سَيَهْدِينِ یہاں یا محذوف ہے بھئی, نون کا کسرہ اس پر دلالت کر رہا ہے. سَيَهْدِينِ وہ ذات میری رہنمائی کرے گی. دیکھیے یہاں مضارع پر سین آیا, یہدی پر سین آیا, اور آپ نے پڑھا ہے فعل مضارع پر سین داخل ہو تو وہ اس کو مستقبل قریب کے معنی میں کر دیتا ہے. یضرب زید, زید پٹائی کرتا ہے, سیضرب زید عن قریب زید پٹائی کرے گا. دیکھو مستقبل قریب کا معنی کر دیا, تو میں نے بھی اسی کے مطابق ترجمہ کیا, فَإِنَّهُ سَيَهْدِينَ پس بے شک وہ ذات میری رہنمائی کرے گی. تو یہ سین استقبال کے لیے ہوا, کس لیے ہوا؟ استقبال مستقبل کے لیے ہوا. اور بعضوں نے کہا کہ یہ سین مستقبل کے لیے نہیں ہے بلکہ بطور تاکید کے ہے, بطور تاکید کے. بتلانا مقصد یہ ہے کہ کبھی کبھار کہ یہ سین ہمیشہ مستقبل کے لیے ہونا ضروری نہیں, کبھی کبھار تاکید کے لیے بھی آ جاتا ہے بھائی. تو اس صورت میں, اس صورت میں مستقبل والا ترجمہ نہیں کریں گے پھر. تو پھر کیا ترجمہ کریں گے؟ حال والا ترجمہ کریں گے بھائی, حال والا. فَإِنَّهُ سَيَهْدِينَ پس بے شک وہ ذات میری رہنمائی کر رہی ہے, بس بے شک وہ ذات میری رہنمائی کر رہی ہے. یہاں پر اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام
کا ذکر فرمایا۔ مفسرین حضرات دو نقطے یہاں بیان کرتے ہیں بھائی، دو نقطے۔ ایک تو یہ کہ یہ مشرکین مکہ، یہ عرب، یہ انہی کی اولاد میں سے تھے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرف ہی اپنی نسبت کیا کرتے تھے اور اس پر فخر کیا کرتے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ان کو محبت تھی، اس پر فخر کیا کرتے تھے۔ اور تو جب حضور علیہ السلام ان کو دعوت دیتے، وہ کہتے ہم نے اپنے باپ دادوں کو اس طریقے پر پایا ہے، ہم اس راستے کو نہیں چھوڑ سکتے، جو کچھ آپ لے کر آئے ہم اس کا انکار کرتے ہیں۔ تو اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ ذکر کیا کہ اگر تم نے باپ دادوں کا ہی اتباع کرنا ہے تو اپنے باپ دادوں میں سے اس کا اتباع کرو جس پر تمہیں فخر ہے، جو تمہارے لیے، جسے تم اپنے لیے عزت کا باعث سمجھتے ہو، تو ان کے طریقے پر کیوں نہیں چلتے؟ انہوں نے تو اپنے باپ کے راستے کو غلط ہونے کی وجہ سے چھوڑ دیا تھا، انہوں نے تو اپنے باپ کے راستے کو غلط ہونے کی وجہ سے چھوڑ دیا تھا، تو تمہیں بھی ان کا طریقہ اختیار کرنا چاہیے، اور یہاں تمہارے باپ دادوں کا طریقہ صحیح نہیں ہے، تو اس کو چھوڑ کر توحید کی طرف آ جانا چاہیے۔ تو دو نقطے بھائی میں نے بتایا، مفسرین حضرات دو نقطے بیان کرتے ہیں۔ ایک تو یہ کہ ان کا ذکر اس لیے کیا گیا کہ باپ دادوں ہی کے طریقے پر چلنا ہے تو ان کے طریقے پر چلو، اور دوسرا یہ کہ انہوں نے اپنے باپ کے راستے کو غلط ہونے کی وجہ سے چھوڑ دیا تھا، تو تمہیں بھی کیا کرنا چاہیے؟ چھوڑ دینا چاہیے بھائی، چھوڑ دینا۔ وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ إِنَّنِي بَرَاءٌ مِّمَّا تَعْبُدُونَ، اور جس وقت کہا ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ سے اور اپنی قوم سے کہ بے شک میں بیزار ہوں ان سے جن کی تم عبادت کرتے ہو، إِلَّا الَّذِي فَطَرَنِي فَإِنَّهُ سَيَهْدِينَ، مگر وہ ذات جس نے مجھے پیدا کیا پس بے شک وہ میری رہنمائی کرے گی، وَجَعَلَهَا كَلِمَةً بَاقِيَةً فِي عَقِبِهِ۔ وَجَعَلَهَا، ہا ضمیر راجع ہے کلمہ توحید کو، ہا ضمیر کس کو راجع؟ کلمہ توحید کو، جو کہ مفہوم ہو رہا ہے ان کے کلام سے کہ اننی براء مما تعبدون الا الذی فطرنی، اس سے کیا مفہوم ہو رہا ہے؟ کیا توحید مفہوم ہو رہی ہے؟ تو یہ جو کلمہ توحید ہے اس کو راجے۔ وجعلہا، اور بنایا انہوں نے، یعنی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس کلمہ توحید کو، کلمتم باقیتن، باقی رہنے والا کلمہ، باقی رہنے والی بات، فی عاقبہ، عاقب کہتے ہیں اولاد کو، فی عاقبہ اپنی اولاد میں، لعلہم یرجعون، تاکہ وہ رجوع کرتے رہیں، تاکہ وہ رجوع کرتے رہیں۔ وجعلها کلمۃ باقیۃ فی عاقبہ لعلہم یرجعون، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس توحید کے عقیدے کو باقی رہنے والی بات کر دیا اپنی اولاد میں، یعنی انہوں نے اس کلمہ توحید کو، یا یوں کہیں توحید کے عقیدے کو، اپنی اولاد میں باقی رہنے والی بات بنا دیا۔ یہ یوں بمحاورہ ترجمہ یوں کریں، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی اولاد میں اس کلمہ توحید کو باقی چھوڑا، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی اولاد میں کلمہ توحید کو باقی چھوڑا تاکہ وہ رجوع کرتے رہیں۔ بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين، بلکہ نفع دیا میں نے ان کو، هؤلاء، ان کو، اشارہ ہے یہ مشرکین مکہ کی طرف، اللہ فرما رہے ہیں بل متعت هؤلاء، بلکہ میں نے نفع دیا ان مشرکین مکہ کو، وآباءهم، اور ان کے باپ دادوں کو، حتی جاءهم الحق، یہاں تک کہ ان کے پاس حق آ گیا، ورسول مبین، اور واضح بیان کرنے والا رسول آ گیا۔
اللہ فرما رہے ہیں بلکہ میں نے نفع دیا ان مشرکین مکہ کو اور ان کے آبا و اجداد کو یہاں تک کہ ان کے پاس حق اور واضح بیان کرنے والا پیغمبر آ گیا. حق سے مراد وہی کلمہ توحید ہے, یا بعضوں نے لکھا حق سے مراد قرآن ہے. حق سے کیا مراد ہے؟ یہاں تک کہ ان کے پاس قرآن اور واضح بیان کرنے والا پیغمبر آ گیا, یا یہاں تک کہ ان کے پاس دین حق یا دعوت حق اور واضح بیان کرنے والا پیغمبر آ گیا. ولما جاءهم الحق, اور جب ان کے پاس حق آ گیا, قالوا هذا سحر, تو انہوں نے کہا یہ تو جادو ہے, وانا به کافرون, اور بے شک ہم اس کا انکار کرتے ہیں. وقالوا, اور انہوں نے کہا, لولا نزل هذا القرآن, اور وقالوا, انہوں نے کہا, لولا نزل, کیوں نازل نہیں کیا گیا هذا القرآن, یہ قرآن, على رجل, کسی مرد پر, من القریتین, ان دو بستیوں کے, ان دو بستیوں کے, مراد مکہ اور طائف ہیں, مکہ اور طائف. عظیم, یاد رکھیے یہ صفت ہے رجل کی, بھائی یہ صفت ہے رجل کی, اے على رجل عظیم. تو وہ کہا جب ان کے پاس آ گیا قرآن اور دین حق, تو انہوں نے کہا یہ جادو ہے اور ہم اس کا انکار کرتے ہیں. وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم, کہ کیوں نہیں نازل کیا گیا یہ قرآن ان دو بستیوں کے کسی عظیم آدمی پر, کسی بڑے آدمی پر کیوں نہیں نازل کیا گیا. اور دو بستیوں سے مراد مکہ اور طائف ہیں, طائف بھائی, کیونکہ یہی دو شہر اس علاقے کے بڑے شہر تھے, اس لیے اس کو انہوں نے ذکر کیا کہ اگر اس قرآن کو نازل کرنا ہی تھا تو اللہ تعالیٰ نے مکہ یا طائف کی کسی بڑے آدمی, بڑے سردار پہ کیوں نہیں نازل کیا, یہ یتیم شخص پر جس کے پاس دنیاوی اسباب بھی نہیں, ان پر کس طرح نازل کیا. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ آگے اللہ فرما رہے ہیں, اہم یقسمون رحمت ربک, کیا یہ تقسیم کرتے ہیں آپ کے پروردگار کی رحمت کو. رحمت سے یاد رکھیے یہاں مراد نبوت ہے بھائی, نبوت. کیا یہ لوگ آپ کے پروردگار کی رحمت کو یعنی نبوت کو تقسیم کرتے ہیں جو اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں؟ ان لوگوں نے کیا کہا کہ اگر اللہ کو نازل کرنا ہی تھا قرآن, ہمیں حضور علیہ السلام قرآن کے پاس لے کر آئے, دین حق لے کر آئے, انہوں نے تسلیم کرنے سے انکار کر دیا کہ اگر اللہ نے اس قرآن کو نازل کرنا ہی ہوتا تو مکہ اور طائف کے کسی بڑے سردار پر اللہ اس کو نازل فرماتے, آپ جیسے ایک بے سر و سامان شخص پر اللہ اس کو نازل نہ فرماتے. تو اللہ اس پر فرما رہے ہیں کہ یہ آپ کے یہ لوگ جو ہیں یہ آپ کے پروردگار کی رحمت کو تقسیم کرنے والے ہیں, یہ فیصلہ کرنے والے ہیں کہ کس کو نبوت ملنی چاہیے اور کس کو نبوت نہیں ملنی چاہیے. دنیاوی مال و دولت کی کوئی حیثیت نہیں ہے, دنیاوی مال و دولت اگر کسی کو دیا جائے تو یہ اس کے اللہ کے نزدیک کوئی محبوب ہونے کی علامت نہیں ہے, محبوب ہونے کی. تو اللہ فرما رہے اہم یقسمون رحمت ربک, کیا یہ تقسیم کرتے ہیں آپ کے پروردگار کی رحمت یعنی نبوت کو, یعنی کیا یہ فیصلہ کرنے کا حق ان کو دیا ہے اللہ نے کہ یہ نبوت کو تقسیم کریں, کس کو ملنی چاہیے کس کو نہیں ملنی چاہیے. نحن قسمنا بینہم معیشتہم فی الحیات الدنیا, ہم ہی نے تقسیم کی, نحن قسمنا, ہم ہی نے تقسیم کی. حصر ہے یہاں پر, یاد رکھیے بھائی حصر, اور کس طرح حصر آیا بلاغت کا نقطہ یاد رکھیے بھائی, جب فاعل کو مسند فعلی پر مقدم کر دیا جائے تو یہ حصر کا فائدہ دیتا ہے.
جب فاعل کو مسند فعلی پر مقدم کر دیا جائے تو یہ حصر کا فائدہ دیتا ہے. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ بھائی دیکھیے مسند, ایک کلام میں ایک مسند ہوتا ہے ایک مسند الیہ. نحن یہ کیا ہے؟ مسند الیہ. اچھا قسمنا, قسمنا فعل با فاعل ہے, فعل ہوتا ہے مسند اور فاعل کیا ہوتا ہے؟ مسند الیہ. اور اس قسمنا کے اندر فاعل کون ہے؟ یہ جو نا متکلم کی ضمیر ہے. اور یہ نحن سے بھی کیا مراد ہیں؟ متکلم, جمع متکلم. وہ جو فاعل ہے نا ضمیر وہ بھی جمع متکلم کی ضمیر, اور یہ جو نحن جس کو مقدم کیا گیا یہ بھی وہی ہے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہاں مسند کیا بحث, کیا چیز ہے؟ اسم ہے یا فعل ہے؟ فعل ہے. قسمنا یہ کیا ہے؟ مسند, یہ فعل ہے. اس مسند فعلی پر وہ جو فاعل تھا, وہ جو متکلم کی ضمیر ہے نا, اسی کو یہ جو نحن کو مقدم کیا گیا بھائی. اس کو کیا کیا گیا؟ یہ وہی جمع متکلم ہی کی ضمیر ہے. ہاں وہ ہے مرفوع متصل, اس کی شکل اور ہے. یہ نحن مرفوع منفصل ہے, اس کی صورت اور ہے. چیز ایک ہی ہے بھائی, وہ صرف متصل ہے اور یہ منفصل. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو اصل میں تھا مثلا کلام قسمنا نحن, اصل میں کیا تھا؟ قسمنا نحن. اور یاد رکھیے, اب آپ کہیں گے یہ نا تو فاعل ہے, پھر نحن کیا تھا؟ نحن تاکید تھی نا کے لیے. نحن کیا تھی؟ وہ بھی جمع متکلم, نا بھی جمع متکلم. تو یہ یاد رکھیے, یہ اس کو تاکید کہیں گے. وہی لفظ دوبارہ آ جائے تو اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ تاکید. تو یہ جو تاکید تھی اسی, یعنی یہ فاعل تھی معنی کے اعتبار سے, کیونکہ بیعینی ہی یہ وہی مؤکد ہی ہے. اس کو جب مقدم کر دیا جائے فعل پر تو پھر یہ حصر کا فائدہ دیتا ہے, تخصیص کا فائدہ دیتا ہے. تو نحن قسمنا کیا معنی کریں گے؟ ہم ہی نے تقسیم کیا. سمجھ میں آئی بات؟ تو یہ فعل کے بعد کبھی کبھار وہی ضمیر کو بطور تاکید کے بھی لایا جاتا ہے بھائی. آپ نے نخ میں پڑھا ہوگا, آپ کہنا چاہتے ہیں میں نے اور زید نے پٹائی کی, کیا کہیں گے؟ میں نے اور زید نے پٹائی کی, ضربت و زید. لیکن یاد رکھیے یہ درست نہیں. وجہ یہ کہ آپ زید, یہ ہے اس میں ظاہر اور یہ الگ ہے, جبکہ آپ اس کا عطف کرنا چاہتے ہیں ضربتو کی تون ضمیر پر. وہ تو منفصل ہے, وہ تو متصل ہے, وہ تو الگ آ ہی نہیں سکتی, وہ کمزور ہے. وہ کیا ہے؟ کمزور ہے, الگ آ ہی نہیں سکتی بھائی. جب وہ الگ نہیں آ سکتی, وہ کمزور ہے, اور آپ اس پر عطف کرنا چاہتے ہیں زیدن کا, اور زیدن تو قوی ہے, وہ تو اکیلا آتا ہے. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ وہ تو قوی کا عطف ضعیف پر تو صحیح نہیں. تو یہاں پر آپ پھر پڑھیں گے انشاءاللہ ہدایت النا اور کافیہ میں پڑھیں گے کہ پھر تاکید لائی جاتی ہے اس ضمیر متصل کی. پھر اس طرح کہیں گے ضربت انا و زیدن, یہ انا تاکید ہوئی, تون ضمیر مؤکد, انا ضمیر تاکید, مؤکد تاکید مل کر اب اس میں قوت پیدا ہو گئی. کیونکہ انا تو اکیلی آتی ہے, ضربت میں تون بغیر فاعل کے آپ کہیں تو اکیلا نہیں کہہ سکتے, لیکن انا تو اکیلا کہہ سکتے ہیں, یہ تو مبتدا بھی بنتا ہے, سب کچھ بنتا ہے. تو اس میں اب قوت آ گئی, اب اس پر عطف صحیح. تو یہ جو, تو اصل میں تو ہے فاعل تون, اور یہ انا کیا ہے؟ اس کی تاکید. تو یہ فاعل ہوا معنی کے اعتبار سے, لفظوں کے اعتبار سے تون ہے, اور انا بھی اسی کی تاکید ہے, تو یہ بھی کیا ہے؟ معنی کے اعتبار سے فاعل. اس فاعل کو جب مسند فعلی پر, یہ جو پیچھے فعل تھا مسند ہے فعل کیا, اس پر جب اس کو مقدم کر دیں اور یوں کہیں انا ضربت, تو اب کیا ترجمہ ہوگا؟ میں نے ہی پٹائی تھی, حصر آ جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟
کیونکہ تقدیم ما حق ہو تاخیر یفید الحق راول قصر و تخصیصا، جس کا حق تاخیر تھا لیکن آپ نے مقدم کر دیا تو یہ تخصیص کا فائدہ دے گا۔ تو یہاں بھی اسی طرح نحن قسمنا، ہم ہی نے تقسیم کی ہے، بینہم ان کے درمیان، معیشتہم ان کی روزی، فی الحیات دنیا دنیاوی زندگی میں، ہم ہی نے ان کے درمیان دنیاوی زندگی میں روزی تقسیم کی ہے۔ وَرَفَعْنَا بَعْضَهُمْ فَوْقَ بَعْضٍ دَرَجَات، اور بلند کیے بَعْضَهُمْ فَوْقَ بَعْضٍ، بعض کے بعض پر، بعض کے بعض پر بلند کیے، درجات ان درجے، لِيَتَّخِذَا تاکہ پکڑیں، تاکہ بنائیں، بَعْضُهُمْ بَعْضَا ان میں سے بعض، بعض کو، سُخْرِيَّا محکوم، بھائی محکوم، خدمتگار، خدمتگار یا یوں کہیں تابے دار، جو بھی ترجمہ کر لیں، محکوم، خدمتگار، تابے دار۔ تو سخریہ یاد رکھیے یہ تسخیر سے ہے، تسخیر کا کیا معنی تھا؟ وسخر الشمس، مسخر کرنا کیا معنی؟ کام میں لگانا، دیکھو مسخر کرنا کام میں لگانا، تو یہ اسی سے ہے سخریہ، تاکہ بعض بعض کو کام میں لگائیں، یعنی خدمتگار بنائیں، ان سے کام لیں۔ اب معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ تو اللہ تعالیٰ نے دنیا کے اندر سب کو ایک درجے کا نہیں بنایا کہ سب ہی کو مال دے دیا، بلکہ بعضوں کو اللہ نے مال دیا اور بعضوں کو مال نہیں دیا۔ اس میں جہاں اور بہت سی مصلحتیں، ایک بڑی مصلحت یہ بھی ہے جس کو یہاں بیان کر دیا گیا، تاکہ دنیا کا نظام چلتا رہے، کسی کے پاس مال زیادہ ہے، کسی کے پاس کم ہے، تو جن کے پاس مال زیادہ ہوگا وہ، یہ جو جن کے پاس مال کم ہے ان سے مختلف قسم کے کام لے سکیں گے، اور جن کے پاس مال نہیں ہے ان کو مال کی ضرورت ہوگی تو وہ ان کے کام، مختلف قسم کے کام سر انجام دیں گے، اور اس طرح دنیا کا نظام چلے گا بھائی۔ ورنہ اگر سب کے پاس ہی مال ہوتا تو کون آپ کے کام کرتا بھائی؟ سمجھ میں آئی بات؟ تو اللہ فرما رہے ہیں کہ ہم نے وَرَفَعْنَا بَعْضَهُمْ فَوْقَ بَعْضٍ دَرَجَاتٍ، اور بعضوں کو بعضوں پر بلند درجے دیے، لِيَتَّخِذَ بَعْضُهُمْ بَعْضًا سُخْرِيًّا تاکہ بنائیں بعض ان میں سے بعض کو خدمتگار، یا بعض بعض کو سے کام لیں، یوں کہیں بعض بعض کو تابع دار بنا لیں، ان سے کام لیں۔ وَرَحْمَتُ رَبِّكَ خَيْرٌ مِّمَّا يَجْمَعُونَ، اور آپ کے رب کی رحمت بہتر ہے، مما اس چیز سے، یجمعون جس کو یہ جمع کرتے ہیں، اور آپ کے رب کی رحمت بہتر ہے اس چیز کے مقابلے میں جس کو یہ لوگ جمع کرتے ہیں۔ رحمت کا کیا معنی میں نے بیان کیا ابھی بھائی؟ نبوت بھائی، نبوت۔ اہم یقسمون رحمت ربی، کیا یہ آپ کے پروردگار کے رحمت کو تقسیم کرتے ہیں؟ تو یہاں بھی رحمت سے نبوت ہی مراد ہے، اور آپ کے رب کی رحمت یعنی نبوت بہتر ہے اس سے جس کو یہ جمع کرتے ہیں، یعنی اس دنیاوی مال سے۔ اللہ فرما رہے ہیں انہوں نے کہا تھا کہ اس قرآن کو مکہ اور طائف کے کسی بڑے سردار پہ کیوں نہیں نازل کیا اللہ نے؟ اللہ فرما رہے ہیں نبوت کس کو ملنی چاہیے، کس کو نہیں ملنی چاہیے، کیا اس کے فیصلے کا اختیار ہم نے ان کو دیا جو یہ اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں؟ یہ اللہ کا فیصلہ ہے، یہ اللہ کے فیصلے ہیں، جس کو چاہیں نبوت عطا کریں اور جس کو چاہیں نبوت عطا نہ کریں۔ اور نبوت کو تو چھوڑو، دنیاوی معیشت، دنیاوی روزی جو ہے وہ بھی ان کے درمیان ہم ہی نے تقسیم کی ہے، اس کا وہ بھی ہم نے ان کے حوالے نہیں کیا، حالانکہ دنیاوی یہ جو مال و اسباب ہیں اور روزی ہے، یہ ہماری رحمت یعنی نبوت کے مقابلے میں بڑی ہی ادنا درجے کی چیز ہے۔ تو جب اتنے ادنا درجے کی چیز کا تقسیم کا ہم نے ان کو حق نہیں دیا، ہم نے خود تقسیم کی ان کے اندر، تو وہ جو ہماری اعلیٰ درجے کی چیز ہے یعنی نبوت، ان کے فیصلے کا اختیار ہم کیسے ان کو دیتے؟
سورت سمجھ میں آیا, معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ یہ معنی ہے نحن قسمنا بینہم معیشتہم فی الحیات الدنیا, ہم نے ہی تقسیم کی ہے ان کے درمیان ان کی روزی دنیاوی زندگی میں, ورفعنا بعضہم فوق بعض درجات, اور بلند کیے ہیں ایک کے دوسرے پر درجات, بعضہم فوق بعض, کیا با محاورہ ترجمہ کریں گے؟ ایک کے دوسرے پر, ورفعنا بعضہم فوق بعض درجات, اور ہم نے بلند کیے ہیں ایک کے دوسرے پر درجے, لیتخذ بعضہم بعضا سخریا, تاکہ بنائے ایک دوسرے کو تابعدار, یا ایک دوسرے سے کام لے. تو سخریا یہ کس سے ہے؟ تسخیر سے ہے. ورحمت ربک خیر مما یجمعون, اور آپ کے رب کی رحمت یعنی نبوت بہتر ہے اس سے جس کو یہ جمع کرتے ہیں. ولولا ان یکون الناس امتا واحدۃ لجعلنا لمن یکفر بالرحمن لبیوتہم سقفا من فضہ. ولولا, اور اگر یہ نہ ہوتا, یعنی اگر یہ بات نہ ہوتی, ان یکون الناس امتا واحدۃ, کہ ہو جاتے لوگ ایک امت, اگر یہ بات نہ ہوتی کہ لوگ ایک ہی طریقے والے ہو جاتے. ترجمے پر نظر ہے بھائی, اگر یہ بات نہ ہوتی کہ لوگ ان یکون الناس, کہ ہو جائیں گے لوگ امتا واحدۃ ایک ہی طریقے والے, لجعلنا, تو البتہ ہم بنا دیتے, لمن یکفر بالرحمن, ان لوگوں کے لیے جو انکار کرتے ہیں رحمان کا, لبیوتہم, ان کے گھروں کے, سقفن, سقف جمع ہے سقف ان کی, چھت کو کہتے ہیں, سقفن ان کے گھروں کی چھتیں, من فضت چاندی کی, ومعارج, معارج جمع ہے معراج کی, سیڑھی کو کہتے ہیں بھائی, ومعارج اور سیڑھیاں, ہم بنا دیتے ہیں ان کے گھروں کی چھتیں چاندی سے, و معارج اور سیڑھیاں بھی, علیہا یظہرون, جن پر وہ چڑھتے, ظہر یظہر کے معنی ظاہر ہونے کی بھی, اسی طرح اس کا ایک معنی چڑھنے کے بھی ہے بھائی. ظہر علی الحائط کیا معنی ہوتا ہے؟ دیوار پر چڑھا. وہ معارجا, اور ان کی سیڑھیاں, علیہا یظہرون, جن پر یہ چڑھتے, ولی بیوتہم ابوابا, اور ان کے گھروں کے دروازے, و سرورن, اور ان کے تخت, سرور جمع ہے سریر کی, تخت بھائی, اور ان کے وہ تخت, علیہا یتکئون, جس پر یہ تکیہ لگاتے ہیں. اللہ فرما رہے ہیں اگر یہ بات نہ ہوتی کہ لوگ ایک ہی طریقے والے بن جائیں گے, یعنی سارے لوگ ہی کافر بن جائیں گے, کیا بن جائیں گے؟ اگر یہ اندیشہ نہ ہوتا کہ سارے لوگ ایک ہی طریقے والے بن جائیں گے, تو ہم بنا دیتے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے انکار کیا ہے رحمان کا, یعنی کفر کیا ہے, ان کے گھروں کی چھتیں ہم چاندی کی بنا دیتے, اور سیڑھیاں جن پر وہ چڑھتے ہیں, اور ان کے گھروں کے دروازے, اور ان اور تخت جس پر وہ تکیہ لگاتے ہیں, یہ سب ہم کس کے بنا دیتے؟ چاندی کے بنا دیتے. وزخرفن, اور سونے کے, زخرفن سونے کے, یعنی یہی چیزیں سونے کی بھی بنا دیتے, چاندی کی بھی بنا دیتے, اور سونے کی بھی ان کفار کے لیے ہم بنا دیتے. تو زخرفن اس کا عطف ہے من فضتن, یہ فضہ کے محل پر ہے بھائی, اس کا عطف کس جگہ, کس پر ہے؟ فضہ پر ہے. آپ کے ذہن میں آئے گا فضہ تو مجرور ہے, تو اس کو بھی مجرور ہونا چاہیے, تو جواب یہ کہ یہ محل فضہ پر اس کا عطف ہے, اور محلن فضہ منصوب ہے. ہم بنا دیتے, کیا بنا دیتے؟ سقوفن لبیوتہم, ان کے گھروں کی جو چھتیں ہیں, کیا بنا دیتے اس کو؟ فضتن, چاندی بنا دیتے. تو یہ محل کے اعتبار سے کیا ہے؟ منصوب ہے. ان کے گھروں کی چھتیں ہم چاندی بنا دیتے.
تو یہ محل فضا پر عطف ہے. زخرف کا کیا معنی کیا میں نے؟ سونے کے, سونا بھائی. اور بعضوں نے اس کا ترجمہ زینت کے ساتھ کیا, زینت. تو زخرف کے دونوں معنی آتے ہیں, زینت بھی اور سونا بھی. یعنی ان کے یہ چیزیں بھی ہم چاندی کی بنا دیتے, وزخرفن, اور زینت کی چیزیں جو ہیں ان کی وہ بھی کسی بنا دیتے, سونے کی چاندی کی ہم بنا دیتے. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو اللہ فرما رہے ہیں اگر یہ اندیشہ نہ ہوتا کہ لوگ ایک ہی طریقے والے یعنی کفر پر ہی سارے جمع ہو جائیں گے تو ہم یہ سب کچھ چیزیں جتنی ہیں ان کی وہ ہم سونے کی اور چاندی کی ان کے لیے بنا دیتے. لیکن اس میں یہ تھا کہ جو نا سمجھ لوگ ہوتے وہ دیکھتے کہ کفار کے پاس تو بڑا مال ہے تو وہ بھی وہ سمجھتے کہ معلوم ہوا یہ اللہ کے محبوب لوگ ہیں, جب ہی اللہ نے ان کو اتنا مال دے رکھا ہے چنانچہ سارے ان کے طریقے پر ہو جاتے اور ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھتے بھائی. تو اس لیے ہم نے ان کو سونے چاندی کے یہ چیزیں عطا نہیں کی کہ تاکہ کہیں سب نہ سمجھ لوگ انہی کے طریقے پر نہ ہو جائیں, ورنہ ان چیزوں کی, اس سونے اور چاندی کی, ان دنیاوی اسباب کی اللہ کے ہاں کوئی وقعت نہیں, کوئی حیثیت نہیں. دیکھیے اللہ خود آپ کو بتلا رہے ہیں کہ ہمارے ہاں اس کی اتنی بھی وقعت نہیں ہے, اتنی بھی, کہ اگر یہ بات نہ ہوتی کہ سارے لوگ کفر پر جمع ہو جائیں گے تو ہم یہ سارا کچھ ہی کفار کو دے دیتے, ہمارے ہاں اس کی کوئی وقعت ہی نہیں ہے بھائی. چنانچہ احادیث میں آتا ہے بھائی کہ اگر اس دنیا کی وقعت اللہ کے نزدیک مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتی تو اللہ ایک گھونٹ پانی بھی کسی کافر کو نہ دیتے. اگر اس دنیا کی وقعت اللہ کے نزدیک ایک مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتی تو کسی کافر کو ایک گھونٹ پانی بھی اس میں سے اللہ عطا نہ فرماتے. معلوم ہو اللہ کے ہاں اس دنیا کی وقعت ایک مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں ہے بھائی, مچھر کے پر کے برابر. تو یہ دنیاوی چیزیں ہیں, یہ سب فنا ہو جانے والی ہیں, اللہ کے ہاں ان کی کوئی عزت نہیں, کوئی وقعت نہیں. اور دوسری حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالی رزق سب کو دیتے ہیں, جسے محبت ہو یا محبت نہ ہو سب کو رزق دیتے ہیں, لیکن دین اللہ اسی کو نصیب فرماتے ہیں جس سے اللہ کو محبت ہوتی ہے. دین ہر ایک کو نہیں دیا جاتا, دین کس کو نصیب فرماتے ہیں؟ جس سے اللہ کو محبت ہوتی ہے. تو دیکھیے کس طرح احادیث میں جگہ جگہ آپ لوگوں کی فضیلت کو بیان کیا گیا ہے بھائی. اللہ تعالی ہمیں صحیح طریقے پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتلائے ہوئے طریقے پر چلنے کی توفیق نصیب فرمائے بھائی. تو یہ دنیا کچھ بھی نہیں, یہ سب کچھ یہی رہ جانے والا ہے. وَإِن كُلُّ ذَلِكَ لَمَّا مَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا, وَإِن, ان یہ نافیہ ہے اور نہیں ہے کلو ذَلِكَ, یہ سب. لَمَّا بَمَانَ إِلَّا کے ہے, لَمَّا بَمَانَ نہیں ہے یہ سب مگر مَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا, دنیاوی زندگی کا نفع. یہ سارا کچھ اللہ فرما رہے ہیں یہ دنیاوی زندگی کا نفع ہی ہے اور کچھ نہیں ہے, یہ بیکار چیزیں ہیں, بس دنیاوی زندگی کے نفع کے لیے ہم نے کچھ دے دیا. والآخرت عند ربک للمتقین, اور آخرت آپ کے رب کے نزدیک, آپ کے رب کے پاس, للمتقین ڈرنے والوں کے لیے ہے. آخرت آپ جو آپ کے رب کے پاس ہے وہ ڈرنے والوں کے لیے ہے.
ولولا ان يكون الناس امه واحده، اور اگر یہ بات نہ ہوتی کہ لوگ ایک ہی طریقے والے ہو جائیں گے، تو البتہ ہم بنا دیتے ان کے لیے جو انکار کرتے ہیں رحمان کا، ان کے گھروں کی چھتیں چاندی کی، ومع اور سیڑھیاں جن پر وہ چڑھتے ہیں، اور ان کے گھروں کے دروازے اور تخت جن پر وہ تکیے لگاتے ہیں وہ بھی، وزخرفا اور سونے کے بھی، اور سونے کے بھی، وَإِن كُلُّ ذَلِكَ لَمَّا مَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، اور نہیں ہے یہ سب مگر دنیاوی زندگی کا نفع، اور آخرت آپ کے پروردگار کے نزدیک ڈرنے والوں کے لیے ہے، وَمَن يَعْشُ عَن ذِكْرِ الرَّحْمَنِ، اور جو اندھا بن جاتا ہے رحمان کے ذکر سے، نُقَيِّزْ لَهُ شَيْطَانَا، قَيَّزَ کے معنی مقرر کرنے کے، نقیز لہو شیطانا، ہم مقرر کر دیتے ہیں اس کے لیے شیطان کو، فہو لہو قرین، تو وہ اس کا ساتھی ہوتا ہے، یعنی وہ اس کا ساتھی بن جاتا ہے، قرین کسے کہتے ہیں؟ ساتھی کو، آشا یاشو کے معنی اندھا بننے کے، بھائی اندھا بننا، اعراض کرنا، منہ موڑنا، وَمَنْ يَعْشُ، جی بامحاورہ ترجمہ یوں کر لیں بھائی، عَشَا يَعْشُ کے کیا معنی ہے؟ اندھا بننا، یعنی اعراض کرنا، وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَانِ، اور جو نظریں چراتا ہے رحمان کے ذکر سے، نُقَيِّزْ لَهُ شَيْطَانَا، ہم مسلط کر دیتے ہیں اس پر شیطان کو، فَهُوَ لَهُ قَرِينَ، تو وہ اس کا ساتھی بن جاتا ہے، وَإِنَّهُمْ لَيَصُدُّونَهُمْ عَنِ السَّبِيلِ، صد یا صد کے معنی روکنے کے، اور بے شک وہ جو شیطان ہیں، لَيَصُدُّونَهُمْ، روکتے ہیں ان کو، عَنِ السَّبِيلِ، راستے سے، الاسلام آیا، السَّبِيلِ، کون سا راستہ مراد ہے؟ سیدھا راستہ، وَإِنَّهُمْ، بے شک وہ شیطان جو ہیں، لَيَصُدُّونَهُمْ، روکتے ہیں ان کو، عَنِ السَّبِيلِ، سیدھے راستے سے، وَيَحْسَبُونَ، اور یہ لوگ اور وہ لوگ گمان کرتے ہیں، انہم محتدون، کہ وہ راہ سیدھی، وہ ہدایت پر ہیں، وہ کیا سمجھتے ہیں؟ ہم ہدایت پر ہیں، اللہ فرما رہے ہیں جو رحمان کے ذکر سے یعنی توحید سے یعنی کہ قرآن سے وہ اعراض کرتا ہے اور اس کے لیے اندھا بن جاتا ہے، ہم اس کے پر شیطان کو مقرر کر دیتے ہیں، مسلط کر دیتے ہیں، اور وہ پھر ان کا ساتھی بن جاتا ہے، اور ان کو وہ برے راستے مزین کر کے دکھاتا ہے، تو یہ ان کو نیکی کے راستے سے، سیدھے راستے سے یہ شیاطین روکتے ہیں، اور پھر ان کی عقل بھی اتنی مسخ ہو جاتی ہے کہ یہ سمجھتے ہیں ہم ہدایت پر ہیں، ہم سیدھے راستے پر ہیں، نیکی اور بدی کی پہچان ہی ختم ہو جاتی ہے، اس کی پہچان بھی پھر انہیں باقی نہیں رہتی، وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ، جو رحمان کے ذکر سے اندھا بن جاتا ہے، ہم مقرر کر دیتے ہیں اس کے لیے شیطان کو، تو اس کا ساتھی بن جاتا ہے، اور بے شک وہ شیطان ان کو البتہ روکتے ہیں سیدھے راستے سے، اور وہ لوگ گمان کرتے ہیں کہ وہ ہدایت پر ہیں، حَتَّى اِذَا جَاءَنَا، یہاں تک کہ جب وہ ہمارے پاس آئے گا، یہ وہ شخص جس پر شیطان کو مسلط کیا گیا، وہ جب ہمارے پاس آئے گا، قال، تو کہے گا، یا لیت بینی وبینک بعد المشرقین، کاش کہ میرے اور تمہارے درمیان مشرق و مغرب کی دوری ہوتی، مشرقین سے کیا مراد ہے؟ مشرق و مغرب، تغلیب ہے، تغلیب اس کے اندر، بھائی تغلیب آپ پڑھ چکے ہیں کہ ایک لفظ کو دوسرے پر غلبہ دے دیا جاتا ہے، ایک اور دونوں کو لیے کے لیے وہی لفظ استعمال کر لیا جاتا ہے، جیسے ایک مشرق ہے اور دوسری مغرب ہے اور ان میں دوری ہے، لیکن یہاں پر مغرب کے لیے ہی مشرق کا لفظ استعمال کر لیا گیا، تو کتنے مشرق ہو گئے؟ دو، تو مشرقین کہا گیا، یا جیسے کہہ دیتے ہیں ابوین، کیا ابوین سے کیا مراد ہوتے ہیں؟ والدین، اب حالانکہ ایک اب ہے، ایک باپ ہے اور ایک تو ماں ہے، لیکن ماں کے لیے بھی کیا لفظ استعمال کر لیا گیا؟ وہی اب والا لفظ، تو کیا کتنے اب بن گئے؟ دو، تو تثنیہ بن گیا ابوین، یا جیسے کہتے ہیں قمرین،
حالانکہ ایک سورج ہے اور ایک چاند ہے، لیکن سورج کے لیے بھی کون سا لفظ استعمال کر دیا، اس پر بھی کس کا اطلاق کر دیا، قمر کا، تو قمرین ہوئے. یا جیسے عمرین بھائی، حضرت صدیق اکبر اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہما، حضرت صدیق اکبر پر بھی عمر کے لفظ کا اطلاق کر دیا گیا تو عمرین ہوئے. تو اس سے کون مراد ہوتے ہیں؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ. تو اسے کیا تغلیب کہتے ہیں. یا جیسے والدین، حالانکہ ایک والد ہے دوسری تو والدہ ہے، تو لیکن وہی والد مذکر کا لفظ جو ہے اسی کی تثنیہ بنا لی گئی، تو والدہ پر بھی والد کا اطلاق کر دیا گیا بھائی. تو یہاں بھی اسی طرح ہے بھائی، مغرب پر بھی مشرق کے لفظ کا اطلاق کر دیا گیا. اللہ فرما رہے کہ ہم ان کے لیے شیطان کو مقرر کر دیتے ہیں، اور جب یہ لوگ جن پر شیاطین کو مقرر کیا گیا جب آخرت میں آئیں گے، اپنے انجام کو دیکھیں گے، تو اس وقت اپنے ساتھ رہنے والے شیاطین سے کہیں گے کہ کاش تیرے اور میرے درمیان اتنی دوری ہوتی جتنی دوری مشرق اور مغرب کے اندر ہے، تو میرے قریب نہ آیا ہوتا، قریب نہ آیا ہوتا. حتا اذا جاءنا، یہاں تک کہ جب وہ ہمارے پاس آئے گا، قال تو کہے گا، یا لیت بینی و بینک بعد المشرقین، کاش کہ میرے اور تمہارے درمیان بعد المشرقین مشرق و مغرب کی دوری ہوتی، فبئس القرین، بس بڑا برا ساتھی ہے تو، بس تو بڑا ہی برا ساتھی ہے. یہ وہ لوگ کہیں گے شیاطین سے، شیاطین سے. بئس افعال ذم میں سے ہے، یہ انشاء ذم کے لیے آتا ہے، انشاء یہ خبر کے لیے نہیں آتا، خبر نہیں دی جاتی، بلکہ کیا کیا جاتا ہے، انشاء ذم، کسی چیز کی مذمت کرنے کے لیے. اور اس کے لیے ایک مخصوص بھی ذم چاہیے، ایک فاعل چاہیے اور ایک مخصوص بھی ذم. یہ القرین یہ تو ہے اس کا فاعل، اور مخصوص بے ضم محذوف ہے. کیا؟ انت. وہ شیطان سے بات کر رہے ہیں نا، تو کیا کہتے ہیں، فبئس القرین انت، تم کتنے برے ساتھی ہو. یا یہ پھر بعضوں نے کہا یہ اللہ کا کلام ہے، ان کی بات بعد المشرقین پر ختم ہوئی، فبئس القرین، اللہ فرما رہے ہیں کہ شیطان کتنا برا ہم ساتھی ہے، شیطان کتنا برا ساتھی ہے. پھر اس صورت میں بئس القرین ہوا، بئس القرین ہوا ہوگا بھائی، کتنا برا ساتھی ہے وہ. ولن ينفعكم اليوم، اور ہرگز نفع نہیں دے گا آج کے دن، آج کے دن، اس ظالما، جبکہ تم ظلم کر چکے، انکم فی العذاب مشترکون، یہ کہ تم عذاب میں مشترکون، باہم شریک ہو. اور ہرگز نفع نہیں دے گا تم، ہرگز نفع نہیں دے گی تم کو یہ بات، وَلَن يَنفَعَكُمُ الْيَوْمَ، اور آج تمہیں یہ بات ہرگز نفع نہیں دے گی. ينفع فعل آیا، ہر فعل کے لیے فاعل یا نائب فاعل چاہیے. یاد رکھیے اس ينفع کا فاعل یہ انکم فی العذاب مشترکون، تمہیں یہ بات نفع نہیں دے گی. کون سی بات نفع نہیں دے گی؟ کہ تم سب عذاب میں باہم شریک ہو، تم بھی اور تمہارے ساتھی شیاطین بھی، یہ تمہیں نفع نہیں دے گی. اس ظلم تم، جبکہ تم ظلم کر چکے دنیا کے اندر، تم کیا کر چکے، ظلم کر چکے، شرک کر چکے بھائی. دنیا کے اندر اگر تکلیف ہو، اور تکلیف عام ہو، دوسرے لوگ بھی اس میں مبتلا ہوں، تو وہ تکلیف ہلکی محسوس ہوتی ہے بھائی. انسان دیکھتا ہے سارے اس کے اندر مبتلا ہیں، تو وہ تکلیف بھی ہلکی معلوم ہونے لگتی ہے. اللہ فرما رہے ہیں کہ تمہیں یہاں جہنم میں، جبکہ دنیا میں تم ظلم کر چکے، تو آج تمہیں نفع نہیں دے گئی یہ بات بھی کہ تم سب عذاب میں باہم شریک ہو، اس سے تمہیں کوئی نفع نہیں ہوگا. اس قسم کی ظاہری باتوں سے دنیا میں تو کچھ تسلی ہو جاتی تھی کہ باقی بھی میرے ساتھ اسی غم میں برابر کے مبتلا ہیں، لیکن جہنم میں اتنا سخت عذاب ہوگا، اتنی تکلیف میں ہوگا ہر ایک، کہ اس قسم کی سطحی باتوں سے کوئی
ذرہ بھر بھی تسلی نہیں ہوگی. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو وہ دیکھے گا کہ میرے ساتھی بھی یہاں جل رہے ہیں. بھائی اگر وہ شیاطین ساتھی بھی ان کے وہاں جل رہے ہیں تو ان کو کیا نفع ہوا؟ ان کا عذاب تو اسی طرح ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ وَلَن يَنفَعَكُمُ الْيَوْمَ إِذْ ظَلَمْتُمْ أَنَّكُمْ فِي الْعَذَابِ مُشْتَرِكُونَ. اور ہرگز نفع نہیں دے گی آج کے ہرگز نفع نہیں دے گی یہ بات آج کے دن جبکہ تم یہ ظلم کر چکے کہ تم عذاب کے اندر باہم شریک ہو. أَفَأَنْتَ تُسْمِعُ الصُّمَّ أَوْ تَهْدِي الْعُمْيَ وَمَنْ كَانَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. أَفَأَنْتَ تُسْمِعُ الصُّمَّ, کیا آپ سنا سکتے ہیں بہروں کو؟ او تہدی العمیا, یا آپ ہدایت دے سکتے ہیں اندھوں کو؟ کیا آپ افانت تسمع الصم, کیا آپ بہروں کو سنا سکتے ہیں؟ او تہدی العمیا, یا اندھوں کی رہنمائی اندھوں کو ہدایت دے سکتے ہیں؟ ومن کان فی ضلال مبین, اور اس شخص کو جو واضح گمراہی میں ہو, اس شخص کو جو واضح گمراہی میں ہو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو دعوت دیتے, لوگ اس کو قبول نہ کرتے تو آپ بڑے غمزدہ ہوتے, بڑے غمزدہ ہوتے. تو اللہ کی طرف سے آپ کو تسلی دی جا رہی ہے, افانت تسمع الصم, کیا آپ بہرے کو سنا سکتے ہیں؟ یہ لوگ تو بہرے ہیں تو ان پر غم کھانے کی ضرورت نہیں, یہ سنتے ہی نہیں, یہ سن ہی نہیں سکتے. او تہدی العمیا, یا آپ اندھے کو کے ہدایت دے سکتے ہیں؟ ومن کان, اور اس کو جو کہ واضح گمراہی میں ہو. فَإِمَّا نَذْهَبَنَّ بِكَ فَإِنَّا مِنْهُمْ مُنْتَقِمُونَ. فَإِمَّا نَذْهَبَنَّ بِكَ, پس اگر ہم لے جائیں آپ کو, نذهبن نبی کا, اگر ہم لے جائیں آپ کو یعنی اس دنیا سے اٹھا لیں, اگر ہم آپ کو اس دنیا سے لے جائیں یعنی آپ کو وفات دے دیں. فَإِنَّا مِنْهُمْ مُنْتَقِمُونَ, پس یقیناً ہم ان سے انتقام لینے والے ہیں. اللہ فرما رہے ہیں کہ ہم ان سے انتقام ہم نے لینا ہے, تو یا تو ہم آپ کو لے جائیں اس دنیا سے, آپ کے سامنے ان سے انتقام نہ لیں تو بھی ہم نے انتقام بعد میں لینا ہے, یا آپ کے سامنے ہی آپ کو بھی دکھا دیں کہ ہم نے ان پر اپنا عذاب نازل کیا ہے. بھائی فَإِمَّا نَذْهَبَنَّ بِكَ, پس اگر ہم آپ کو لے جائیں, فَإِنَّا مِنْهُمْ مُنْتَقِمُونَ, تو پس یقیناً ہم ان سے انتقام لینے والے ہیں. اَوْ نُرِيَنَّكَ الَّذِي وَعَدْنَاهُمْ, یا دکھا دیں الَّذِي, اَوْ نُرِيَنَّكَ, یا دکھا دیں آپ کو, الَّذِي وَعَدْنَاهُمْ, وہ جس کا ہم نے ان سے وعدہ کیا ہے. فَإِنَّا عَلَيْهِمْ مُقْتَدِرُونَ, پس بے شک ہم ان پر قدرت رکھتے ہیں. فَإِنَّا عَلَيْهِمْ مُقْتَدِرُونَ, پس بے شک ہم ان پر قدرت رکھتے ہیں. ترجمہ سمجھ میں آیا؟ اَوْ نُرِيَنَّكَ الَّذِي وَعَدْنَاهُمْ فَإِنَّا عَلَيْهِمْ مُقْتَدِرُونَ, یا ہم دکھا دیں آپ کو وہ جس کا ہم نے ان سے وعدہ کر رکھا ہے, پس بے شک ہم اس پر بھی قادر ہیں, پس بے شک ہم اس پر بھی. اللہ فرما رہے ہیں یا تو ہم آپ کو لے جائیں دنیا سے اور آپ کے سامنے ان کو پر گرفت نہ فرمائیں تو بہرحال ہم نے ان سے انتقام لینا ہے, یا ہم اگر چاہیں تو آپ کو بھی کچھ اس میں سے دکھا دیں جس کا ہم نے ان لوگوں سے وعدہ کر رکھا ہے, تو اس بات پر بھی ہم قادر ہیں. اور پھر جیسے کہ غزوہ بدر میں اللہ نے کفار کے جس میں 70 بڑے بڑے سردار ان کے مارے گئے اور اتنے گرفتار ہوئے, تو جو اللہ کی طرف سے ان پر عذاب آیا یہ اس جنگ کی صورت میں, یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اللہ نے ان کو دکھا دیا. بھائی
فاستمسک بالذی اوحی الیک، پس آپ مضبوطی سے تھامیے اس چیز کو، اوحی الیک جو آپ کی طرف وحی کی گئی ہے، یعنی قرآن کو، اس دین کو، فاستمسک بالذی اوحی الیک، پس آپ مضبوطی سے تھامیے اس کو جو آپ کی طرف وحی سے کیا گیا ہے، انک علی صراط مستقیم، بے شک آپ سیدھے راستے پر ہیں، وَإِنَّهُ لَذِكْرُ لَكَ وَلِقَوْمِكَ، اور بے شک وہ قرآن البتہ عظیم شرف ہے آپ کے لیے اور آپ کی قوم کے لیے. ذکرن یہاں شرف کے معنی میں ہے، بڑا شرف ہے، فضیلت ہے، شرف. ذکرن کس معنی میں ہے؟ شرف کے معنی میں. اور یہ ذکرن میں جو تنوین آ رہی ہے، یہ تنوین تعظیم کے لیے ہے. کس لیے ہے؟ کلام عرب میں بعض اوقات تنوین کو مختلف معانی کے لیے لایا جاتا ہے بھائی، تو بلاغت کی کتابوں میں آگے جا کر آپ پڑھیں گے. تو یہاں یہ تنوین کس لیے ہے؟ عظمت کے لیے ہے، عظمت بیان کرنے کے لیے. اے ذکرن عظیم، ذکرن عظیم، اور ذکر سے کیا مراد ہے؟ شرف. اے شرف عظیم، بے شک یہ قرآن جو ہے، لذکر لکا ولقومی کا، عظیم شرف ہے آپ کے لیے اور آپ کی قوم کے لیے کہ ہم نے اسے آپ کو اور آپ کی قوم کو عطا فرمایا اور آپ کی زبان میں عطا فرمایا، جس کے ذریعے پھر ساری دنیا کے لوگ کیا کریں گے؟ ہدایت حاصل کریں گے. وَسَوْفَ تُسْأَلُونَ، اور عن قریب تُسْأَلُونَ، تم سے پوچھو گی، تمہیں پوچھا جائے گا کہ تم نے اس قرآن کا کیا حق ادا کیا. وَسَوْفَ تُسْأَلُونَ، اور عن قریب تم سے پوچھو گی. وَسْأَلْ مَنْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ، وَسْأَلْ، اور اے پیغمبر آپ پوچھئے، من ان سے، ارسلنا من قبلی کا، جن کو بھیجا ہم نے آپ سے پہلے، من رسولنا، یہ بیان ہے من کا، یہ بیان ہے، اے پیغمبر آپ پوچھئے ان سے جن کو ہم نے آپ سے پہلے بھیجا. بھائی کون؟ من رسولنا، یعنی کہ ہمارے پیغمبر، ہمارے پیغمبر. تو یہ من رسولنا کس کا بیان ہے؟ من کا. آپ پوچھئے ان سے جن کو ہم نے آپ سے پہلے بھیجا، بھئی وہ کون لوگ ہیں؟ پتہ نہیں چلا ابھی تک، واضح نہیں ہوئی بات. تو پھر یہ بعض اوقات بیان لایا جاتا ہے، مر رسولینا، یعنی کہ ہمارے رسول جو ہیں. تو یہ مر رسولینا کس کا بیان ہے؟ من کا. تو ذرا من کو اٹھا کر بمحاورہ ترجمہ کرنے کے لیے رسولنا کو وہاں پر لے جائیں، اور آپ پوچھ لیجئے ہمارے ان رسولوں سے جن کو ہم نے آپ سے پہلے بھیجا تھا. ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ بامحاورہ ترجمہ اس طرح بڑا پیارا ہو جاتا ہے. اور آپ پوچھ لیجئے ہمارے ان رسولوں سے جن کو ہم نے آپ سے پہلے بھیجا، اجعلنا، کیا ہم نے بنا دیے، کیا ہم نے قرار دے دیے، من دون الرحمن، رحمان کے علاوہ، آلہتن، معبود، کیا ہم نے قرار دیے رحمان کے علاوہ اور معبود، یعبدون، آلہتن، نکرہ آیا، اور نکرہ کے بعد کیا آیا؟ فعل، اور فعل اس کے لیے عموماً کیا بنتا ہے؟ صفت. موصوف صفت کا ترجمہ کیسے کرتے ہیں؟ موصوف سے پہلے ایسا یا ایسی کا لفظ. اجعلنا من دون الرحمن آلہتن یعبدون، کیا ہم نے بنا دیے، کیا ہم نے قرار دے دیے رحمان کے علاوہ ایسے معبود جن کی عبادت کی جائے، یعبدون، جن کی عبادت کی جائے. ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ اللہ فرما رہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ اے پیغمبر آپ پوچھ لیجئے ہمارے ان پیغمبروں سے جن کو ہم نے آپ سے پہلے بھیجا تھا، کیا ہم نے قرار دے دیے تھے رحمان کے علاوہ اور ایسے معبود جن کی عبادت کی جائے، کیا ہم نے ایسے معبود مقرر کیے تھے؟ آپ ان پیغمبروں سے پوچھ کر دیکھ لیجئے. تو یہ مشرکین مکہ کو خاموش کروانے کے لیے
اور ان پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو توحید تھا، جو دعوت تھی، اس کے اس بات کے طور پر اس طرح کا کلام ذکر کیا گیا کہ اے پیغمبر آپ خود بھی پوچھ لیجئے اور پیغمبروں سے کہ کیا ہم نے کوئی رحمان کے علاوہ ایسے معبود مقرر کر رکھے تھے جن کی عبادت کی جائے؟ یعنی اے پیغمبر جب آپ کی ملاقات ہو تو پھر پوچھ لیجئے، یا یہ اہل کتاب ہیں، یہ انہی پیغمبروں کے دعوے دار ہیں، ان کے راستوں پر چل رہے ہیں، انہی سے پوچھ لیجئے، ان کی کتابوں وغیرہ کے ذریعے آپ تحقیق کر لیجئے، کیا کبھی ہم نے کسی پیغمبر کو یہ کہا کہ میرے ساتھ اور شریکوں کو بنایا جائے؟ ہم نے یہ کسی پیغمبر کو یہ پیغام دے کر نہیں بھیجا۔ تو اے پیغمبر آپ پوچھ لیجئے اور رسولوں سے، یعنی جب آپ کی اگر ان سے ملاقات ہو جائے، یا کیا کیجئے اہل کتاب کی کتابوں کے ذریعے تحقیق کر لیجئے، یا ان لوگوں سے پوچھ لیجئے۔ چلیے بس، بھائی، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔